यूके में पाकिस्तानी लड़कों पर मुश्तमल एक बहुत ही खतरनाक और बड़ा कार चोर गैंग गिरफ्तार हुआ है, जिनको जेल भेज दिया गया है। ये कार जो है ना वो कैसे चोरी करते थे और चोरी शुदा कार का करते क्या थे। इनके पास जो प्रोफेशनल्स थे, इतने इतने टैलेंटेड लोग थे जो सेकंड्स में गाड़ी को खोल के जनाब पार्ट्स में जो है ना वो करके कंटेनर में भर के प्रोसेस के मुताबिक दुबई और दूसरे ममालिक में शिफ्ट कर देते थे। पकड़े कैसे गए और फिर उसके बाद इनके साथ हुआ क्या, ये आज की स्टोरी है। और इसमें जनाब हम आपको बताएंगे कि कुछ कज़न्स भी शामिल थे। ये एक फैमिली बिजनेस था और इसका ये नाम भी इन्होंने एक कंपनी रखा हुआ था। और जो चैट करते थे आपस में व्हाट्सएप पे, वो भी कोड वर्ड्स में होती थी और ऐसे ही था जैसे कोई बहुत बड़ा बिजनेस है। तो अब आपको बताता हूं कि ये तरीका वारदात इनका क्या था। देखिए, इन्होंने जो बंदे हायर किए हुए थे ना वो बहुत माहिर थे कार खोलने के, कार जोड़ने के। इसके साथ साथ इनके पास बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के पेपर्स थे, जाली फेक पेपर्स थे। और एक बार इन्होंने कारें जो है ना वो एयरपोर्ट हेथ्रू एयरपोर्ट से भी चोरी की। वहाँ चले गए छुट्टी वाले दिन पार्किंग स्टैंड में, और वहाँ जो लोग जाते हैं ना दूसरे शहर में अपनी कार पार्किंग में खड़ी कर जाते हैं कि कल वो आ जाएंगे या परसों आ जाएंगे तो यहाँ से ले लेंगे, वाट एवर के वो पे भी कर देंगे। तो इन्होंने इतने मुनज़्ज़म तरीके से यूनिफॉर्म पहने कि जैसे ये स्टाफ है वैलेट वाले, और साथ ही इन्होंने जाली डॉक्यूमेंट्स छापे और उनको कहा दिया आप ये डॉक्यूमेंट्स पास रखें, ये रसीद है और हमें अपनी चाबी दे जाएं ताकि जब आप आएंगे तो हमसे आप अपनी चाबी ले लीजिएगा। बहुत लग्जरी कारें इन्होंने वहाँ से भी जो है ना वो चुराई, फौरी तौर पर अपने स्टोरेज में लेके जाते गोदाम में, वहाँ जाके इसके इंजन पार्ट्स टायर हर चीज़ अलग अलग कर दी जाती। इसके साथ साथ इन्होंने जो कार छीनी वो था एक घर। ये मास्क पहने दीदा दलेरी के साथ रैकी करते उस घर में पहुंचे। उनकी बड़ी ज़बरदस्त मर्सिडीज गाड़ी थी और उनको जाके कहा कि हम आपकी गाड़ी के साथ कुछ करने लगे हैं, अगर आप बाहर आए तो ये आपके साथ जो लेटी हुई ना 3 साल बच्ची, इसको तो हम बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, बाहर नहीं आना। तो वो फैमिली इतनी डर गई, उन्हें पता था कि ये गाड़ी लेके चले जाएंगे, लेकिन वो बाहर नहीं आए, मर्सिडीज लेके चले गए। इसके साथ साथ ये हायर कार यानी कि जो रेंट पे कार होती है वो लेते और उसके बाद उनको अपने स्टोर में ले जाते, पूरी तरह उसको डिसमेंटल कर देते। और जब तक ये ट्रक जो है ना ये जो कंटेनर है ये बंदरगाह पे नहीं चला जाता, और इनको जब पता है कि कंटेनर चला गया है फिर ये उसकी चोरी की कंप्लेन कर देते कि जी आपकी गाड़ी सॉरी चोरी हो गई है। नो डाउट कि वो गाड़ियाँ इंश्योर्ड होती हैं, लेकिन मालिक तो इंश्योरेंस कंपनी से पैसे ले लेगा, लेकिन इनका जनाब काम जो है ना वो चल जाता है। आपको पता है कि जब गाड़ी शिफ्ट की जाती है या पार्ट्स में शिफ्ट की जाती है तो चेक किया जाता है सिस्टम के ज़रिए कि ये गाड़ी कहीं चोरी की तो नहीं है। लेकिन जब ये गाड़ी रवाना करते थे पार्ट्स उसके, उस वक्त तक उस गाड़ी की चोरी होने की कंप्लेन नहीं करते थे। जब गाड़ी पहुंच जाती क्लियर हो जाती फिर जनाब चोरी की कंप्लेन करते। उतनी देर में ये कार डीलर जो है ना जिससे इन्होंने रेंट पे कार ली होती थी उसको बहाने कहते कि जी नहीं 2 दिन के लिए और हम 100 एक्सटेंड कर रहे हैं, आप फिलहाल में हम आपकी गाड़ी वापस नहीं करेंगे। तो इस तरह ये सिलसिला चलता रहा। गाड़ियाँ इन्होंने 1 साल के अंदर अंदर 11 कंटेनर गाड़ियों के दुबई भेजे। आप अंदाज़ा करें कि 1 साल में 11 कंटेनर, और एक एक कंटेनर में पता नहीं कितनी कितनी गाड़ियाँ। और ये किसी आम गाड़ी को हाथ नहीं डालते थे, ये जनाब रेंज रोवर और ऑडी पोर्शे और जितने भी टॉप ब्रांड की गाड़ियाँ ना उनको हाथ, BMW उनको हाथ डालते और फिर उनका हशर नशर करके ये जनाब एक बिज़नेस कर रहे थे। और बहुत ही 2-3 आलीशान किस्म के उन्होंने बनाए हुए थे गोदाम आप कह सकते हैं, क्योंकि उन्होंने बेसिकली फ्रंट पे ये रखा हुआ था कि हम कार डीलर हैं, लीगल काम करते हैं, कंपनी भी रजिस्टर्ड करवाई हुई थी, लेकिन काम ये करते थे चोरी की गाड़ियों का और इलीगल स्मगलिंग का। इन्होंने बहुत पैसा कमाया, काला धन इस्तेमाल किया और इसके साथ साथ ही फेक कंपनियों के जरिए ये मनी लॉन्ड्रिंग भी करते। ऑफ कोर्स पेमेंट भी इनको आनी होती थी। तो एक कंटेनर इनका शारजा से अनओपन वापस आ गया, उसकी भी हल्की फुल्की इन्वेस्टिगेशन जा रही थी। एक टर्की से सीज होके वापस आ गया और एक अभी लिवरपूल में ही था, तो वो जनाब जो है ना वो सीज्ड हो गया। उसके बाद ये बेसिकली पकड़े कैसे गए, इन्होंने एक वतीरा बना लिया था, लालच इतना बढ़ चुका था कि अब जनाब ऑफकोर्स एक ना एक दिन तो इनका जो है ना वो की कहते हैं 100 दिन चोर दा 1 दिन साथ दा रगड़ा जो है ना और फिर लगन का टाइम आया तो अगे देखो हुंदा की है।
انہوں نے گاڑی لی، رینٹ کی، اور اس کے بعد جناب واپس کرنے میں جو ہے نا وہی جو ہیلے بہانے کرنے شروع کر دیے کہ نہیں جی آج نہیں کریں گے، پھر کسی دن کریں گے واپس، تسی پیسے لے لو ساڈے کو۔ وہ مالک جو ہے نا تھوڑا چلاک تھا، اس نے کہا کہ یہ بندے مشکوک لگ رہے ہیں۔ انہوں نے جناب جو بھی خفیہ قسم کا ڈیٹیکٹر لگایا ہوا تھا اس سے پتہ چلایا، انہوں نے کہا جی گاڑی جو ہے نا وہ گئی ہوئی ہے لنڈن، ابھی آئی نہیں ہے، آئے گی تو واپس کر دیں گے۔ لیکن وہ گاڑی جناب اوڈم والی سائٹ پہ یعنی کسی اور علاقے میں ایک گودام کی لوکیشن شو ہو رہی تھی۔ انہوں نے پولیس کو لیا، وہ اس گودام پہ گئے، واقعی گاڑی وہاں پہ کھڑی تھی، اور جب گاڑی وہاں پر انہوں نے دیکھی پولیس نے، اور ساتھ ہی دیکھا 8-10 گاڑیوں کے لگژری گاڑیوں کے انجن، سپیئر پارٹس اور ڈھانچے اسی گودام میں موجود تھے۔ پولیس کو شک ہو گیا، انہوں نے تھوڑی سی انویسٹیگیشن کی تو پتہ چلا یہ سٹولن کارز کے پارٹس ہیں جن کو انہوں نے کنٹینرز میں ڈال کے، وہاں پہ کنٹینرز بھی موجود تھے جو ایک کنٹینر لا کے انہوں نے رکھا ہوا تھا، تو یہ جناب متحدہ عرب امارات انہوں نے شفٹ کرنے تھے۔ تو اس کے بعد اسی طرح ایک اور گاڑی کا بھی انہی دنوں میں اسی طرح انہوں نے کیس کیا، اور وہ بھی جناب کسی اور گودام میں تھی، پکڑی گئی، اور وہاں بھی ان کو کچھ رینج روورز جو ہے نا وہ ملی اور کچھ ان کے پارٹس ملے۔ تو اس طرح پھر چھاپوں کا آغاز ہو گیا۔ ٹوٹل تقریباً 10-12 لوگ ہیں جو کہ اس کام میں ملوث تھے، ایک آدھ گورا بھی ہے لیکن میجورٹی آف دیم پاکستانی بورن ہے، یا کچھ پاکستانی بورن ہے، کچھ یو کے بورن ہے۔ تو یہ جناب مل کر یہ کام کرتے تھے۔ یو کے کی تاریخ میں سب سے بڑا کام تھا یہ کہ کسی کی گاڑی چوری کرنا، یہاں تک کہ لوگ اوپر اپنے فلیٹ میں سوئے ہوتے تھے، نیچے سے گاڑی غائب ہو جاتی، پارک میں لوگ بچوں کے ساتھ گھوم پھر رہے ہیں، گاڑی پارکنگ میں وہاں سے لے گئے۔ پھر جناب زبردستی بھی کرتے تھے، اگر دیکھتے تھے کہ گاڑی کسی کے پاس اچھی ہے، یہ نوجوان تھوڑا سا ایسے ہی لگتا ہے کہ یعنی کہ سیدھا سادہ ہے، اس کو جناب زبردستی اس کی چابی لے لیتے، اور جناب بہرحال یہ انہوں نے ایک آت مچا رکھی تھی، خوب انہوں نے اپنی فیملی کا بھی نام روشن کیا، دوسرے لفظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بدنام کیا، پاکستان کا بھی نام بدنام کیا، باقی زندگی بھی جیل میں گزاریں گے۔ لیکن اب جناب یہ جو خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں نا، یہ ہے ان کے نام۔ تو اس سارے گینگ کا سرگنا تھا 44 سالہ آصف حسین، جو کہ چوری کی سازش کرتا، اس کے جناب اس کے بعد اس سارے معاملات کو ہینڈل کرتا، اور دھوکہ دہی کا جو نا اس نے اعتراف بھی کر لیا ہے، ساری چوری شدہ چیزوں کی اعترافی جو نا ویڈیو اس نے عدالت کو دے دی ہے، اور اسے 15 سال کی جیل ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ اس کا جو دوسرا رائٹ مین تھا حیدر علی، اس کی عمر 27 سال تھی، اور اس نے بھی چوری شدہ سامان کو ہینڈل کرنے اور برآمد کرنے کی سازش کا اعتراف کر لیا ہے، 11 سال کے لیے جیل وہ چلا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب وولیز لین بولٹن کے 37 سالہ جو ہے نا وہ ساجد جنگریہ ہے، جنہوں نے چوری کی سازش اور برآمدگی کا اعتراف کر لیا ہے، ان کو بھی جناب 10 سال کے لیے جیل بھیج دیا گیا ہے۔ اسی طرح 23 سالہ ابریز شفیق ہے، چوری شدہ سامان کو وہی جو سیم پروسیس ہے اور دھوکہ، اس نے سارا جو ہے نا وہ جرم قبول کر لیا، اسے 5 سال کے لیے جیل بھیجا گیا ہے۔ اس وقت 37 سالہ طیب حسنین نے، جس کا کوئی مقرر پتہ موجود نہیں کہ کہاں کا وہ رہائشی ہے، اس نے بھی جناب یہی جرم قبول کیا، اس کو 6 سال اور 6 ماہ کی قید سنائی گئی ہے۔ 23 سالہ محمد عبداللہ کو بھی اسی جرم میں 2 سال کی قید جو ہے نا وہ سزائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ابھی ریسنٹ کو یہ لوگ تھے جن کو پہلے سزا سنا دی گئی تھی، لیکن ابھی جن کو سزا سنائی گئی تھی ان میں جناب 39 سالہ آصف ماتادر ہے، اس نے بھی جناب 3.5 سال کی سزا پائی ہے۔ اس کے علاوہ 29 سالہ شواز رحمان ہے، اس کو جناب سزا ہوئی ہے 4 سال اور 9 مہینے۔ اس کے علاوہ جناب 43 سالہ عمران تاج ہے، اس کو جناب 4 سال کے لیے جیل بھیجا گیا ہے۔ 34 سالہ ذیشان علی، اس نے جناب اس کو 3 سال کے لیے 3 سال اور 9 ماہ کے لیے جیل بھیجا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب ایک 30 سالہ ایڈم ایلویڈ ہے، انہوں نے جناب سیم پروسیسنگ کا بھی کیا ہے، اور یہ جناب اس کو بھی 6 سال کی قید سنائی گئی ہے۔ محمد عرفان 26 سال اس کی عمر ہے، اور اس کو بھی جناب 3 سال کے جیل بھیجا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جیم ہانگسن نے، یہ بھی ایک گورا ہے، اس نے 29 سال اس کی ایج ہے، اور اس نے بھی جناب یہ جرم میں شریک تھا، لیکن اس کو 1 سال سزا سنائی گئی تھی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو معطل کر دیا گیا ہے۔ بہرحال اس کو جناب 150 گھنٹے بلا معاوضہ کام، اور دوسرے جو ان کو سزا ہوتی ہے نا، یعنی کہ کام کرنے کی مشقت، وہ سزا سنا دی گئی ہے۔ تو اب جناب یو کے میں کار رکھنا جو ہے نا وہ آسان ہے، لیکن کار کی سنبھال کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، جیسا کہ یہ گینگ
ابھی سامنے آیا ہے. آپ کو یاد ہے نا کہ کچھ سال پہلے خبر چھپی تھی کہ جی کراچی کے گراج سے یو کے سے چوری شدہ گاڑی کراچی سے برآمد ہوئی ہے, اور جب چھاپا مارا کسٹم والوں نے تو اس کے اوپر سندھ کی نمبر پلیٹ بھی لگ چکی تھی, اور مالک سے پوچھا کہاں سے لی ہے, اس نے کہا جی کسی بندے سے لی ہے, اور اس نے کہا کہ آپ کو کاغذ کی ہر چیز مکمل ملے گی. تو اب ملی بھگت کر کے اس نے نمبر پلیٹ بھی لگوا لیا, وہ چوری شدہ گاڑی تھی, تو وہ جناب انہوں نے ضبط کر لی, اس کی چابی تک ان کے پاس نہیں تھی, تو وہ جناب انہوں نے ضبط کر لیا. تو اس طرح یہ گاڑیاں یو کے سے دوسرے ممالک میں سمگل کی جاتی تھی, اور یہ جو لوگ کالا دھندا کرتے تھے اب یہ کٹہرے میں جا چکے ہیں. جہاں رہے خوش رہیں, کمنٹ کا انتظار رہے گا. اورنگزیب کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.